أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام حاضرین محفل فیصل ٹاؤن کے ممبران انویسٹر حضرات میری ری اسٹیٹ برادری اور اہل علاقہ سب کو میری طرف سے ویلکم السلام علیکم جو لوگ پیرس میں سے گئے ہیں یا کبھی جائیں گے وہ دیکھیں کہ یہ ایسے نہیں ہے کہ ہم نے اس کو اس کا ریپلیکا بنایا ہے حقیقت میں یہ ہے کہ یہ جو مونومنٹ ہے اس کا وہ ریپلیکا لگ رہا ہے یہ اتنا بڑا مونومنٹ ہے ہم نے جو اوریجنل ہے جہاں سے آئیڈیا کنسیو کیا ہے اس سے زیادہ اچھا بنا کے لوگوں کو دکھایا ہے یہ جتنے انجینئر لوگ بیٹھے ہیں وہ اس کو شاید اگر غور کرے کہ 150 فیٹ سے زیادہ اس کی ہائٹ ہے اور یہ کوئی 70 یا 60 فیٹ زمین کے نیچے بھی ہے اس کی فاؤنڈیشن زمین کے نیچے سے اوپر آئی ہوئی ہے تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے اتنا بڑا ایلیمنٹ جو ہے بنانا یہ یقین جانے یہ فیصل ہل جس کو میں کہتا ہوں یہ ایک سکیم کا نام نہیں ہے یہ ایک سٹی کا نام ہے یہ اس کے لیے نہیں یہ ٹیکسلا وا ہری پور کے لیے نہیں یہ اسلام آباد کے لیے نہیں یہ انشاءاللہ تعالی جو کراچی سے جو جنوبی پنجاب سے جہاں جہاں سے لوگ ٹوریزم کے لیے لوگ آتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالی فیصل ہل میں 2-3 دن ٹھہر کے اس کے اندر جو ہم چیزیں بنا رہے ہیں وہ دیکھ کے انشاءاللہ تعالی ناردرن ایریا میں جائیں گے ناردرن ایریا سے 4 گنا وہ زیادہ فیصل ہل کو زیادہ اچھا جو ہے وہ پسند کریں گے پورا جو فیصل ہل ہے جیسے میں نے کہا کہ اس کو ایک 5-star ہم سٹی بنا رہے ہیں اس میں جتنے نگینے لگائیں گے وہ بھی 5-star نگینے لگائیں گے جس طرح جے آرچ دیکھ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس علاقے کا اس پاکستان کا ایسا مونومنٹ کبھی نہیں بنا جے بھی آپ دیکھ کے کہیں گے جس دن ہم روٹ سکول کا افتتاح کریں گے جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک سال سوا سال میں کرنے والے ہیں ویسا سکول بھی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی ہسٹری میں پاکستان نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا اسی طرح ہم اس ہاسپیٹل ادھر ایک بنائیں گے وہ ہاسپیٹل بھی دیکھنے کے قابل ہوگا صرف ہاسپیٹل نہیں ہوگا وہ ٹیچنگ کالج ہوگا ابھی آبادی شروع ہوئی ہے تو فٹ بال گراؤنڈ بن گئے آبادی شروع ہوئی ہے کرکٹ گراؤنڈ بن گئے آبادی شروع ہوئی ہے روٹ سکول بن گیا آبادی شروع ہوئی ہے آرچ بن گیا آبادی شروع ہوئی ہے مسجدیں بن گئی میری آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ جو انویسٹ کرنا چاہتے ہیں جو گھر بنانا چاہتے ہیں جو اپنے بچوں کو ایک خوبصورت ماحول اور ایک خوبصورت ریزیڈنس دینا چاہتے ہیں تو فیصل ہل سے اچھا انتخاب ان کے لیے نہیں ہو سکتا ہم یہ جو 7000 کنال ساتھ رقبہ پڑا ہوا ہے جو مرگلہ ہل اسلام آباد کا ہے اس کو خوبصورت آنے والے وقتوں میں ہم بیوٹیفائی کریں گے آپ دیکھیں یہ اسلام آباد اور ہمارے درمیان 5 سیکنڈ کا بھی فاصلہ نہیں ہے یہ مرگلہ ہل کے ساتھ سی ڈی اے کا سیکٹر B17 ہے B17 میں سے فیصل ہل میں آنے کے لیے 5 سیکنڈ کی بھی ٹائم نہیں لگتا اللہ پاک ہم سب کو ایمان کی اور صحت مند ایمان پہ مبنی صحت مند زندگی عطا فرمائے اور اللہ اور اس کے نبی کے احکامات کے اوپر ہمیں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق دے آمین ثم آمین جزاک اللہ تھینک یو ویری مچ